مولانا کے پیچھے اگر میں چلنا چاہوں، اگر میں مولانا کے ساتھ شامل ہونا چاہوں تو میں اس کے پیچھے ہی چلوں گا نا. اگر نون لیگ شامل ہوتی ہے مولانا کے ساتھ تو مولانا کے پیچھے ہی چلے گی نا. دی فیس اینڈ امیج آف دی موومنٹ تو مولانا کا ہوگا نا. بالکل. اسفند یار خان ولی جو کہتا ہے کہ اگر مولانا کو گرفتار کر لیا تو میں چلاؤں گا موومنٹ، اگر مولانا کو گرفتار کر لیا تو امکان ہے اسفند یار ولی کو بھی گرفتار کر لے. صحیح. تو کیسے چلے گی، پھر کیسے چلے گا؟ پر یہ مجھے اس کا اندیشہ، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اس کا اندیشہ ہے کہ یہ کہیں مذہبی موومنٹ، ایک پی این اے والی موومنٹ نہ چل جائے. 77 والی، 77 جب مولانا کے والد تھے، جب والد تھے اور ہم نے اس کا بڑا نقصان اٹھایا. ہمارے تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت وہاں نعرے نظام مصطفیٰ کے لگاتے رہے. اور آپ کو پتہ ہے یہ ترانے بھی مذہب کے تیار ہو رہے ہیں. یہ جو اور یہی مسئلہ ہمارا ہے نا. اب اس لیے ہم نے تو جو پروگرام بنایا ہے وہ ابھی تک فائنل نہیں ہوا جو بننے کو میری طرف. آپ کو لگتا ہے کہ یہ نتیجہ کہیں وہیں جا کے ختم نہ ہو، وہ جو 1977 کی تحریک تھی مارشل لاء کے نتیجے میں؟ دیکھیں یہ بڑے، یہ اس امکان سے بھی تو ہم ڈر رہے ہیں. ڈرتے تو ہم کیا ہیں کسی چیز سے، پر گھبراتے ہیں تو ہے نا. اندیشہ تو ہے کہ اب آپ اور اگر کوئی اب آپ کر کیا رہے ہیں، مولانا کر کیا رہے ہیں. مولانا کو 2 یا 4% ووٹ ملا ہے، سارے سیٹیں ہیں ان کی 2% ہے 3%. بالکل ایسے ہی. اب 2% 3% والا کہہ رہا ہے کہ میرے ساتھ کوئی چلے یا نہ چلے، میں جاؤں گا 27 کو. نہیں جی، میں میرے ساتھ کوئی چلے یا نہ چلے، باقی 97% لوگوں کی کوئی اہمیت نہیں، میں گورنمنٹ کو گرا کے جاؤں گا. بالکل. اب یہ تو بڑی عجیب بات ہے. اچھا، یہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے کہ وزیر اعظم کو استعفیٰ ایٹ لیسٹ دینا چاہیے، ان ہاؤس چینج آنا چاہیے. میں اس پہ آتا ہوں بالکل. پر ایک بات، میں مولانا کے بات کرتے ہوئے، میں مولانا کے ذاتی طور پر اس عمل کے خلاف ہوں. وہ پارٹی کے ساتھ چلوں گا جو پارٹی اکثریتی فیصلہ کرے گی، پر ذاتی طور پہ میں خلاف ہوں. پر آج کل ایک دو ٹویٹس ٹویٹر شروع کر دیا غالباً پی ٹی آئی والوں نے، وہ میرے نام سے جعلی ٹویٹ مولانا کے خلاف. ہاں وہ بالکل جعلی ہیں. میرا میں نے کوئی ٹویٹر نہیں کیا. تمہارے پروگرام میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، ہر پروگرام میں کہتا ہوں میں نے کوئی ٹویٹ نہیں کیا، کوئی ٹویٹر کرتا ہی نہیں ہوں میں، کوئی فیس بک کرتا ہی نہیں ہوں میں میسج. اور یہ بنا کے پروپیگنڈا آپ اس کو کہہ لیں، اور بڑے بیہودہ قسم کے، جس قسم کی بات میں کسی کے بارے میں کر نہیں سکتا، میری زبان لہجہ ہی ایسا نہیں ہے، اس قسم کے پیغامات میرے ساتھ منسوب کر کے آج کل مولانا کے خلاف دیے جا رہے ہیں. صحیح. میرا ان سے کوئی تعلق نہیں.